of what I know of England, if 8 million animals were locked in, the RSPCA would have made a lot of noise about it. These are human beings. अस्सलाम वालेकुम। 5 अगस्त 2019 तारीख का वो स्याह दिन है जब मोदी सरकार ने जम्मू और कश्मीर की खसूसी हैसियत का खात्मा करते हुए आर्टिकल 370 को मनसूख कर दिया। संविधान के अनुच्छेद 373 के अंतर्गत भारत के संविधान के अनुच्छेद 370 के खंड 1 के साथ पठित अनुच्छेद 370 के खंड 3 द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए राष्ट्रपति संसद की सिफारिश पर यह घोषणा करते हैं कि यह दिनांक जिस दिन भारत के राष्ट्रपति द्वारा इस घोषणा पर हस्ताक्षर किए जाएंगे और इसे सरकारी गैजेट में प्रकाशित किया जाएगा, उस दिन से अनुच्छेद 370 के सभी खंड लागू नहीं होंगे सिवाय खंड 1 के नामक तदनुसार पड़ा। What sort of a mindset would lay siege to 8 million people with 900,000 troops? Women, children, sick people, locked in as animals. 5 अगस्त को पाकिस्तान में यौम इस्तेहसाल मनाया गया, जबकि नरेंद्र मोदी ने अयोध्या में इसी दिन राम मंदिर का इफ्तिताह किया। आज से 1 साल पहले जब आर्टिकल 370 को मनसूख किया गया था तो उस वक्त मोदी सरकार ने यह दावा किया था कि इस आर्टिकल की मनसूखी के साथ ही जम्मू और कश्मीर में वाज़ेह तब्दीली आएगी, इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ जाएगी, जॉब क्रिएशन में इजाफा होगा, अनएम्प्लॉयमेंट में वाज़ेह कमी होगी, जम्मू कश्मीर के लोगों को इक्वल राइट्स और इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी और इस रीजन की सोशल डेवलपमेंट में भी इजाफा देखने में आएगा और जम्मू कश्मीर भारत की दूसरी रियासतों की तरह तरक्की की तरफ गामजन हो जाएगा। इस वीडियो के पहले हिस्से में हम भारतीय ज़राए के मुताबिक ही ये जानने की कोशिश करेंगे कि आर्टिकल 370 की मनसूखी के 1 साल बाद जम्मू कश्मीर में किस कदर तब्दीली आ सकी। वीडियो के दूसरे हिस्से में हम देखेंगे कि क्या पाकिस्तान की कश्मीर पॉलिसी कश्मीरियों को कोई फ़ायदा पहुँचा सकी है, क्या आलमी ताकतें कश्मीर के मामले में हमारे साथ हैं और क्या हम कश्मीर को लेकर वाकई संजीदा हैं। आइए देखते हैं। पिछले 1 साल के दौरान कश्मीर के अंदर मुकम्मल लॉकडाउन और कर्फ्यू की सूरत हाल बरकरार है। तमाम तर तालीमी इदारे और तजारती सरगर्मियाँ मुकम्मल तौर पर बंद हैं। कोविड-19 में जब हमें थोड़े दिनों के लिए लॉकडाउन का सामना करना पड़ा तो हमारे बहुत ज़्यादा मसाइल खुलकर सामने आए, लेकिन ज़रा थोड़ी देर के लिए सोचिए कि पिछले 1 साल से वादी कश्मीर के तमाम अफराद इसी लॉकडाउन के अंदर अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मुख्तलिफ भारतीय अखबारात के मुताबिक वादी के अंदर पिछले 1 साल से इंटरनेट की सहूलत मुकम्मल तौर पर बंद है। लॉकडाउन के दिनों में जब ऑनलाइन क्लासेज और ऑनलाइन एग्ज़ाम्स की बात की गई तो वादी के अंदर उस वक्त भी इंटरनेट बहाल नहीं किया गया। वादी के तकरीबन 10 लाख तालिब इल्म ऐसे हैं जो इस सारी सूरत हाल की वजह से शदीद मुतासर हो रहे हैं। पिछले 1 साल से वादी के तमाम स्कूल्स मुकम्मल तौर पर बंद हैं और बच्चों की तालीम का शदीद नुकसान हो रहा है। आर्टिकल 370 के रिमूवल के वक्त ये दावा किया गया था कि इसके रिमूवल के साथ ही वादी के अंदर जो तालीमी सरगर्मियाँ हैं उनके अंदर इजाफा होगा, लेकिन ये इजाफा किस कदर हो सकता है जब वादी के अंदर आपने पिछले 1 साल से इंटरनेट की फैसिलिटी ही प्रोवाइड नहीं की और जो हालात हो चुके हैं उसकी वजह से बच्चे स्कूलों में तालीम हासिल करने के लिए भी नहीं जा पा रहे। जम्मू एंड कश्मीर की अगर हम इकोनॉमी की बात करें तो कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के मुताबिक अगस्त 2019 से लेकर दिसंबर 2019 तक वादी कश्मीर की इकोनॉमी को तकरीबन 17,000 करोड़ का नुकसान उठाना पड़ा और लेटेस्ट रिपोर्ट्स हमें ये बताती हैं कि ये नुकसान बढ़कर 40,000 करोड़ तक जा पहुंचा है। जहां जॉब क्रिएशन के बड़े बड़े दावे किए गए थे वहां इस चीज़ को नज़रअंदाज किया जा रहा है कि पिछले 1 साल में वादी कश्मीर में जो सूरत हाल है उसकी वजह से 5 लाख लोग बेरोजगार हो चुके हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि जम्मू कश्मीर की वादी अपनी खूबसूरती के लिहाज से दुनिया भर में मशहूर है। वादी कश्मीर की इकॉनमी का एक बहुत बड़ा हिस्सा उसकी टूरिज्म सेक्टर की तरफ से आता है। पिछले 1 साल में टूरिज्म सेक्टर को सबसे ज़्यादा नुकसान उठाना पड़े। भारतीय अखबार हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक तकरीबन 9,000 करोड़ का नुकसान उठाना पड़ा टूरिज्म के सेक्टर को वादी कश्मीर के अंदर और टूरिज्म सेक्टर के अंदर तकरीबन 86% का ड्रॉप देखने में आया। पिछले 1 साल के दौरान जम्मू कश्मीर के अंदर आम लोगों की मुज़ाहमत भारतीय फोर्सेस के खिलाफ पहले से ज़्यादा बढ़ चुकी है। जम्मू एंड कश्मीर में ख़वातीन और बच्चों के ऊपर जो तशद्दुद किया जा रहा है उसकी मिसाल हमें पिछले 72 सालों में नहीं मिलती। ख़वातीन के ऊपर और बच्चों के ऊपर सरेआम पैलेट गन्स का इस्तेमाल किया गया जो कि वॉर क्राइम्स के अंदर आता है। इसके अलावा हॉस्पिटल्स के अंदर भी जो सहूलियात है वो इंतहाई नाकाफ़ी हैं। इसी 1 साल के दौरान तमाम तर किस्म की मजहबी पाबंदियाँ लगाई गई भारतीय फोर्सेस की तरफ से। बहुत दफ़ा हमें ये देखने में आया कि मुसलमानों को जुमा की नमाज अदा नहीं करने दी गई मस्जिद के अंदर। तमाम की तमाम हुर्रियत क़यादत को या तो पाबंद सलासल कर दिया गया है या वो अपने घरों में नज़रबंद हो चुके हैं। इसके अलावा दूसरी जो सियासी तंजीमें हैं, सियासी जमातें हैं जम्मू एंड कश्मीर की, उनके ऊपर भी भारतीय फोर्सेस का तशद्दुद जारी है।
محبوبہ مفتی کو بھی پچھلے کافی عرصے سے انہوں نے نظر بند کر کے رکھا ہوا ہے۔ وادی کے اندر ٹی وی اور اخبارات پر مکمل طور پر پابندی لگا دی گئی ہے، جس کے بعد وادی کا جو رابطہ ہے باہر کی دنیا سے وہ مکمل طور پر کٹ چکا ہے۔ آئے دن وادی کے اندر ظلم و ستم کی مختلف ویڈیوز سوشل میڈیا میں گردش کرتی رہتی ہیں، اور اس کے باوجود بھی مودی سرکار ٹس سے مس نہیں ہو رہی۔ ہیومن رائٹس اور دنیا بھر کی عالمی تنظیموں نے اس معاملے کے اوپر اپنی آواز اٹھائی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی مودی سرکار کو یہ چیز سمجھ نہیں آ رہی کہ وادی کے اندر ایک بہت بڑا انسانی المیہ کھڑا ہو چکا ہے۔ اپنے انہی وار کرائمز کو چھپانے کے لیے مودی سرکار نے UN کے مبصرین کو مقبوضہ کشمیر کا دورہ نہیں کرنے دیا، کیونکہ مودی سرکار یہ جانتی ہے کہ اگر UN کے مبصرین مقبوضہ کشمیر کا دورہ کریں گے تو بھارت کے ظلم و ستم پوری دنیا کے سامنے آ جائیں گے۔ اگر ہم 5 اگست 2019 سے 5 اگست 2020 کو اینالائز کریں تو بھارتی دعوے جو اس وقت انہوں نے کیے تھے وہ مکمل طور پر ہمیں جھوٹ کا پلندہ نظر آتے ہیں۔ وادی کے اندر حالات پہلے سے زیادہ بدتر ہو چکے ہیں اور لوگوں کے پاس اس وقت بیسک فیسلٹیز بھی نہیں ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی جو کشمیر پالیسی ہے وہ کشمیریوں کے لیے کتنا فائدہ مند رہی ہے۔ 5 اگست 2019 کو جب آرٹیکل 370 کو منسوخ کیا گیا تو اس کے شروع کے دنوں میں پاکستان نے اس کے اوپر آفیشلی کوئی رسپانس نہیں دیا۔ پاکستان نے پہلی بار OIC کی میٹنگ میں یہ مسئلہ دنیا کے سامنے اٹھایا، لیکن وہاں پر بھی ہمیں اس وقت شدید مسائل کا سامنا کرنا پڑا جب ہماری لاکھ کوششوں کے باوجود OIC نے بھارتی منسٹر کو اپنے اجلاس میں مدعو کیا۔ اس کے بعد UN کی جنرل اسمبلی میں عمران خان کی تقریر میں یہ معاملہ پوری دنیا کے سامنے کھل کر آیا۔ وہاں پر ملائیشیا، ترکی اور چین نے ہماری کھل کر حمایت کی اور پوری دنیا کے سامنے عمران خان نے بڑے اچھے طریقے سے کشمیر کے مسئلے کو اجاگر کیا۔ Of what I know of England, if 8 million animals were locked in, the RSPCA would have made a lot of noise about it. These are human beings. What is going to happen when the curfew is lifted will be a bloodbath. The people will come out. There are 900,000 troops there. These 900,000 troops, what are they going to do when they come out? There'll be a bloodbath. Mr. President, has anyone thought that what happens when there is a bloodbath? And we will fight. And when a nuclear armed country fights to the end, it will have consequences far beyond the borders. It will have consequences for the world, which is why I repeat I'm here. Because I'm warning you, it's not a threat. It's a fair worry that where are we headed? And I've come here to tell the UN, you've got to, this is a test for the United Nations. You are the one who guaranteed the people of Kashmir the right of self-determination. This is the time to take action. And number one action must be that India must lift this inhuman curfew, which has lasted for 55 days. The world community must give the people of Kashmir the right of self-determination. دنیا بھر کی انسانی حقوق کی تنظیمیں اور مختلف نیوز پیپر نے عمران خان کی اس تقریر کو باقاعدہ کوریج دی اور نیو یارک ٹائم نے باقاعدہ پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان کا آرٹیکل بھی چھپا، اور یوں دنیا پاکستان کے موقف کے ساتھ ہم آواز ہونے لگی۔ OIC میں جو بڑے بڑے اسلامی ممالک ہیں ان کے انڈیا کو لے کر اپنے مفادات ہیں، اور وہ اپنے مفادات کی خاطر کشمیر کے معاملے میں پاکستان کی کھل کر حمایت نہیں کر سکتے، جس کی وجہ سے پاکستان کو اسلامی دنیا کے اندر ہی شدید مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ پرائم منسٹر آف پاکستان نے ہر جمعے کو کشمیر کے ساتھ یکجہتی کے لیے آدھا گھنٹہ احتجاج کرنے کا اعلان کیا۔ یوں 2-3 جمعے تو ہم نے یہ پریکٹس دیکھی، لیکن اس کے بعد بھی یہ پریکٹس مکمل طور پر بند کر دی گئی اور اس کا بھی کوئی خاص فائدہ کشمیریوں کو حاصل نہیں ہوا۔ حالیہ دنوں کی اگر ہم بات کریں تو پاکستان نے کشمیر کے مسئلے کو دنیا کے سامنے اجاگر کرنے کے لیے بہت تیزی سے کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ اسی سلسلے میں پرائم منسٹر آف پاکستان نے پرسوں ہی پاکستان کے ایک نیا پولیٹیکل میپ بھی جاری کیا، جس کے اندر جموں کشمیر کے علاقے کو پاکستان میں شامل کیا گیا۔ اگر اس میپ کو یونائٹڈ نیشنز، گوگل اور دوسرے سرچ انجن تک بھیج دیا جائے تو یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی کامیابی سمجھی جائے گی۔ اس کے علاوہ شاہ محمود قریشی نے کل ہی بھارتی پرائم منسٹر نریندر مودی کو کھلا چیلنج کیا کہ وہ آ کر مظفر آباد میں آزاد کشمیر کے لوگوں سے خطاب کریں اور پرائم منسٹر آف پاکستان کو سری نگر جانے کا موقع دیں۔ انڈیا یہ کبھی بھی قبول نہیں کرے گا، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ مودی مظفر آباد میں جب آئے گا تو اس کا استقبال جوتوں سے ہی ہوگا، اور پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان اگر سری نگر جاتے ہیں تو وہاں ان کے گلے میں پھولوں کے ہار ڈالے جائیں گے اور کشمیر بنے گا پاکستان کے نعروں سے وادی گونج جائے گی۔ یوں اگر ہم پچھلے 1 سال میں پاکستان کی کشمیر پالیسی کا مطالعہ
مطالعہ کریں تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ شروع میں پاکستان نے کشمیر کے مسئلے میں کافی سنجیدگی دکھائی، لیکن پچھلے کچھ دنوں سے پاکستان نے کشمیر کا معاملہ ہائی لائٹ نہیں کیا دنیا کے آگے۔ پاکستان کو اور زیادہ شدت کے ساتھ، اور زیادہ قوت کے ساتھ OIC اور دنیا بھر کی عالمی طاقتوں کو یہ بات باور کروانی ہوگی کہ کشمیر پاکستان کے تشخص کے لیے انتہائی ضروری ہے اور پاکستان کشمیر کے سٹان سے کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ اس کے علاوہ دنیا بھر کی عالمی طاقتیں جو اپنے آپ کو امن کی بہت بڑی چیمپئن سمجھتی ہیں، ان کو بھی اس معاملے کو سنجیدگی سے لینا چاہیے۔ عالمی برادری کو چاہیے کہ وہ نریندر مودی اور انڈیا کے اوپر پریشر ڈیولپ کریں کہ یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشن کے مطابق کشمیر کے مسئلے کا سیاسی حل نکالا جائے۔ کشمیر کے اندر استصواب رائے اور ووٹنگ کروائی جانی چاہیے اور عوام کو یہ فیصلہ کرنے دیا جانا چاہیے کہ وہ پاکستان کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں یا انڈیا کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ پاکستان نے جیسے آزاد کشمیر میں یونائٹڈ نیشن کے مبصرین اور میڈیا کو ایکسیس دی ہے، ویسے ہی نریندر مودی کو چاہیے کہ وہ مقبوضہ کشمیر کے اندر عالمی میڈیا کو ایکسیس دے تاکہ لوگوں کو اصل حقیقت کا پتہ چل سکے کہ مودی نے مقبوضہ کشمیر کے اندر لوگوں پر کتنا ظلم ڈھایا ہے۔ ناظرین، کشمیر کے مسئلے کو حل کیے بنا یہ خطہ کبھی بھی امن کی طرف نہیں بڑھ سکتا۔ کشمیر کے مسئلے کی صورت میں اس خطے کے اندر ایک واضح اور مستقل ٹینشن برقرار ہے جو کہ خطے میں کسی بھی وقت ایک نئی جنگ کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ اس خطے کی تمام بڑی طاقتیں بیٹھ کر مسئلہ کشمیر کا کوئی سیاسی حل نکالیں تاکہ خطہ ایک بہت بڑے انسانی المیے سے بچ سکے۔ آج کی ویڈیو بس یہیں تک۔ میں امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔